खुशामदीद नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत। मैं हूं शहजाद रजा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह ने एक नया यू टर्न लिया है और इस यू टर्न में उन्होंने अमेरिका को बरी उस ज़िम्मा करार दे दिया है। यानी कि पिछले कई माह से, जब से उनकी हुकूमत गई, बल्कि उससे भी पहले से वो इल्ज़ाम लगाते आए हैं कि अमेरिका ने साजिश के ज़रिए उनकी हुकूमत को गिराया और उसके लिए जो पाकिस्तान में जो लोकल किरदार थे उनको इस्तेमाल किया। लेकिन अब वॉइस ऑफ अमेरिका के एक ताज़ा तरीन इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि जो चीज़ें सामने आई हैं उससे ये हमें यकीन हो गया है कि इस साजिश में अमेरिका इन्वॉल्व नहीं, बल्कि पाकिस्तान से के अंदर से कुछ किरदार इन्वॉल्व थे और ये वो साजिश पाकिस्तान से अमेरिका लेके गए। तो उसका मतलब ये हुआ कि वो जो साइफर उन्होंने लहराया था सो कॉल्ड, वो भी झूठ पर मबनी था या उसको उन्होंने झूठ बना के पेश किया। उसके नतीजे में डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी साहब ने जो रूलिंग दी थी वो भी बिल्कुल गलत थी, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने गैर आईनी करार दिया। असम्बलियाँ जो आपने तहलील की वो भी बिल्कुल गलत थी। तो अब उनसे सवाल ये ज़रूर बनता है कि अगर आप अमेरिका इसमें मुलव्विस नहीं था तो जो आपने दोनों ममालिक के ताल्लुकात ख़राब करने में जो किरदार अदा किया और लोगों के नाम ले लेके उनको मौरूद इल्ज़ाम ठहराया, उसका अजाला कौन करेगा। लेकिन इससे पहले कि हम इस सियासी मौजू पर गुफ्तगू करें, PSL 8 यानी PSL 8 का मेला भी सज चुका है। मुल्तान में इफ्तिताई तकरीब आज हुई, एक पहला मैच भी खेला जा रहा है और ये बड़ी सक्सेस है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की कि उन्होंने इसका इनकाद किया और मुसलसल करते आ रहे हैं और इससे बहुत तकवीत भी मिली। पाकिस्तान में स्पोर्ट्स भी बेहतर हुआ और गैर मुल्की खिलाड़ियों की आमदोरफ्त जो वैसे भी दूसरी वजूहात की बिना पर बंद थी, उसका भी रास्ता खुलने में PSL ने बड़ा अहम किरदार अदा किया। PSL पर पहले बात कर लेते हैं। मुख्तसर आलिया रशीद साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, स्पोर्ट्स एनालिस्ट हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आलिया साहिबा। ये PSL का मेला तो लगा, क्रिकेट भी अच्छी हुई, लेकिन इसका एक और बड़ा कंट्रीब्यूशन है कि कोई भी फ्रेंचाइज नुकसान में नहीं है। यानी बिजनेस भी होता है, काम भी चलता है, रोजगार के मौके भी आते हैं। तो ये एस्पेक्ट इस पर कभी ज्यादा बात नहीं होती। आलिया रशीद साहिबा। आलिया रशीद साहिबा, आपको मेरी आवाज आ रही है? आलिया रशीद साहिबा से रब्ता मुनक़ता हुआ। बाद में आलिया रशीद साहिबा से बात करते हैं। जो हमारे साथ सियासी मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए जो मेहमान मौजूद हैं उनका आपसे तारुफ कराता हूँ। शाहिदा रहमानी साहिबा मुझे स्टूडियो में ज्वाइन कर रही हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका मैम। सरदार शाहजहां यूसुफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा हैं, मुआविन खसूसी हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के। सर आपका बहुत शुक्रिया। मुर्तज़ा सुलंगी साहब सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, वो हमारे साथ वीडियो लिंक पे हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सुलंगी साहब आपका बहुत शुक्रिया। कुछ देर में लालचंद माली साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा। शाहिदा रहमानी साहिबा, आपसे मैं आगाज़ करता हूं, लेकिन उससे पहले अगर आप मुझे इजाज़त दें तो आलिया रशीद साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। दो सवाल अगर PSL 8 के उनके से कर लूं। आलिया रशीद साहिबा, माजरत के राब्ता मुनक़ता हो गया था। सवाल ये था कि क्रिकेट के पे बात होती है, PSL ने जो कंट्रीब्यूट किया उस पर बात होती है, लेकिन इसके साथ साथ शायद कोई भी फ्रेंचाइज लॉस में नहीं है, प्रॉफिट में है, पैसे भी कमाते हैं, रोज़गार भी आता है, एक मईशत में भी उनका एक हिस्सा है। इस एस्पेक्ट पे बात बड़ी कम होती है, इसकी ज़रा मैं वजह जानना चाहूँगा। हाँ देखिए, आपको पता जिस तरह हमारे मुल्क में जो इस वक्त इकोनॉमी का प्रॉब्लम चल रहा है, उसकी एक बहुत बड़ी वजह आपको ये नहीं लगती कि हमारी एक्सपोर्ट बहुत कम है, हमारा लोकल जो है वो यहाँ पे प्रोडक्शन चीज़ों की कम होती है और वो मसाइल होते हैं। तो हम अगर PSL को देखते हैं तो ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसने के बेइंतहा टीमें तो बनाई, बेइंतहा लोगों को रोजगार फराहम किया, जैसे आपने खुद भी कहा। और जाहिर है कि इससे न सिर्फ ये कि इकोनॉमिकली बहुत फायदा होता है सब लोगों को, क्योंकि देखें इसमें सिर्फ गेट मनी से या ब्रॉडकास्टिंग राइट से आप नहीं कमाते, इसमें मर्चेंटाइजिंग होती है। आपने देखा होगा बच्चे वो शर्ट्स पहने होते हैं, मग के ऊपर तस्वीरें होती हैं, बेशुमार इसके जरिए हैं जिससे PCB भी कमाता है और फ्रेंचाइज ओनर्स जो हैं वो भी कमाते हैं। तो आपने इंसेंटिव दिया हुआ है उनको कि आपने पैसे लगाए उन फ्रेंचाइज में, और उसके बाद दुनिया भर में जितना फ्रेंचाइज क्रिकेट होती है। अच्छा, एक सवाल और करना चाहूँगा आपसे, ज़रा वक्त बचा लूँ, कि जब IPL स्टार्ट हुआ वहाँ पे हमने देखा कि जो वहाँ की शो बिज़ इंडस्ट्री के जो लोग हैं, स्टार्स हैं, उनकी बहुत ज़्यादा उनके साथ कोऑर्डिनेशन थी, या कुछ लोगों ने तो उनको फेस पे भी रखा या टीम को भी जो है वो ओन कर रहे थे। पाकिस्तान में भी है, लेकिन उस तरह जो हम देखते हैं कि इंटरेक्शन या कोऑर्डिनेशन या प्रेजेंस होनी चाहिए, वो कुछ कम नज़र आती है। इसकी वजह क्या कहती हैं? एक तो देखिए, हमारा उनसे मुकाबला ही कोई नहीं है। हमारे यहाँ तो मैं खुद प्रोडक्शन कर रही हूँ, मुझे मुसीबत पड़ी रहती है, 4-5 आपके हीरो हैं, 2-4 आपकी हीरोइंस हैं। तो एक तो वैसे ही हमारे यहाँ बहुत ही लिमिटेड और बहुत छोटी इंडस्ट्री है। और उसके बाद दूसरी प्रॉब्लम ये है कि चूंकि आपको पता है टेलीविजन प्लेज से ज्यादा बन रहे हैं, मूवीज इतनी बन रही हैं, उनके पास टाइम ही नहीं होता
کہ وہ کچھ اور کرنے کے لیے, کیونکہ اس کے لیے پھر آپ کو پوری مارکیٹنگ کرنی پڑتی ہے, ٹائم دینا پڑتا ہے, شہروں شہروں جانا پڑتا ہے اس فرینچائز کے ساتھ. ظاہر ہے جو پیسے لگاتا ہے وہ پھر ظاہر ہے وصول بھی کرنے کے اس کے اوپر. آپ کی فیوریٹ ٹیم کون سی ہے اس سیزن میں؟ obviously میری فیملی کی لاہور قلندر ہے تو میں اسی کو فیوریٹ کہوں گی. آل رائٹ چلیں, بیسٹ آف لک, بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. عالیہ رشید صاحبہ PSL 8 پر اپنا انالیسز ہمیں دے رہی تھیں. شاہدہ رحمانی صاحبہ, سوال یہ ہے کہ اب عمران خان صاحب تو یو ٹرن لے رہے ہیں اور وہ تو ہم لال چند مالی صاحب سے گفتگو کرتے ہیں. آج بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو بیان دیا ہے کہ میں تمام جماعتوں سے ہم رابطہ کریں گے, آبویسلی ان میں تحریک انصاف بھی شامل ہوگی, لیکن کس بنیاد پر یا کس نقطے پہ رابطہ ہوگا, اور پچھلے رابطوں کا انہوں نے کیا رسپانس دیا ابھی تک آپ کو؟ بہت شکریہ. دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ کہ آج جو پروگرام تھا اس کے اندر آپ کو پتہ ہے ملک میں آئین کی جو 50ویں گولڈن جوبلی تقریبات کا آغاز کر دیا گیا, اور 2023 کو جو ہے گولڈن جوبلی کے طور پہ منایا جائے گا آئین کی. اور چونکہ آئین کی اہمیت وہی سمجھ سکتے ہیں جو جمہوریت کے لیے جنہوں نے قربانیاں دی ہیں. آج ان شہداؤں کو خراج عقیدت پیش کیا گیا جو جمہوری جد و جہد کے اندر شہید ہوئے ہیں. اس میں ہزاروں سینکڑوں ورکر ہیں اور ہمارے لیڈران شامل ہیں. اور سیاست آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ چاہے پارلیمنٹ ہو, جمہوریت اور کا حسن ہوتا ہے اپوزیشن اور گورنمنٹ دونوں مل کر ہی خوبصورتی کے ساتھ جو ہے, اور وداؤٹ اپوزیشن بھی سیاست نہیں ہو سکتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اپوزیشن کے لیے ہم نے ہمیشہ کہا کہ اپوزیشن اپنا جب ہم اپوزیشن میں تھے تو ہم نے 12 سے اس وقت جب عمران خان پرائم منسٹر تھے تو ہم نے کہا کہ ہم ساتھ چلنے کو تیار ہیں. لیکن آپ نے دیکھا کہ عمران خان صاحب ایک ہر دھرمی پہ قائم رہے اور انہوں نے اس بات کو کہا کہ ہم وہ طالبان سے تو بات کر سکتے ہیں, دہشت گردوں سے بات کر سکتے ہیں, لیکن اپوزیشن جو کہ آپ کو ابھی ہوپ ہے کہ وہ بات کرنے کو تیار ہو جائیں گے آپ سے؟ دیکھیں سیاست میں کبھی مذاکرات کے دروازے بند نہیں ہوتے, اور جو چیئرمین صاحب نے ایک بات کی ہے کہ ہم سب سے بات کرنے کو تیار ہیں, لیکن جمہوریت کے لیے کسی قسم کی اس طرح نہیں جس طرح ابھی آپ نے سٹارٹنگ میں کہا کہ آپ نے خود اپنے جی کہ آئین کو سیبوتاژ کیا گیا, ایک رولنگ دی گئی, ایک سائفر کا بہانہ کر کے جو کچھ کیا گیا, ان شرائط پر نہیں. ہاں آپ آئیں, آپ کو اگر بات کرنی ہے تو پھر جو حکومت جن چیزوں پہ جمہوریت کے لیے ہم اس ملک کو بچانے کے لیے بات کر سکتے ہیں, لیکن اس طرح نہیں کہ ہم جو ہے آپ کی ہر دھرمی کو. انہوں نے ایک بات یہ بھی کہی تھی کہ جس طرح انہوں نے آئین کو نقصان پہنچایا, جو ملک کو پہنچایا, جو معیشت کو پہنچایا, جو فارن پالیسی کو پہنچایا, وہ اپنے تمام ایسے آپ مطلب ایک ایسے سیاستدان سے جن کو آپ ان تمام چیزوں کا قصوروار سمجھتے ہیں, ان سے کیا بات کریں گے؟ میں آپ سے واپس اس موضوع پہ آتا ہوں. آپ کے پاس لال چند مالی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا, پاکستان تحریک انصاف کے رہنما. بہت بہت شکریہ لال چند صاحب. شاہ جہاں یوسف صاحب, یہ جو شاہدہ رحمانی صاحبہ بات کر رہی تھیں, تو اب آپ مذاکرات کے لیے تو آپ بھی انکار نہیں کرتے, کہتے ہیں کہ جی آئیں مذاکرات کریں, ایشوز پہ بات کریں, تو انتظار کیا ہے کہ وہ الیکشن لڑ کے دوبارہ قومی اسمبلی میں اگر آ گئے تو اس پلیٹ فارم پہ آپ سمجھتے ہیں زیادہ بہتر بامانی کوئی ڈائلاگ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے سب سے پہلے تو بات اس وقت جو ملک کی سچویشن حالات ہے, اور اس حالات کے حوالے سے جو گورنمنٹ میں PDM میں جو جماعتیں ہیں ان کی ہمیشہ خواہش رہی ہے کہ پاکستان میں جو ایک معیشت ہے اس کے اوپر تمام پارٹیوں کو آن بورڈ رکھا جائے. اور آپ جب عمران خان صاحب کی حکومت تھی تو اس وقت بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ شہباز شریف صاحب نے اور زرداری صاحب کی یہی سٹیٹمنٹ تھی کہ ہم ایک چارٹر آف اکنامکس کریں معیشت کے حوالے سے. اور آج بھی یہی خواہش ہے کہ چاہے عمران خان اسمبلی میں نہیں آنا چاہتے, پارلیمنٹ میں نہیں آنا چاہتے, نہیں بیٹھنا چاہتے, لیکن ایک ان کی فالوئنگ ہے اور ان کے ساتھ لوگ ہیں, تو ہم چاہتے ہیں کہ وہ لوگ بھی آئیں, اور وہ بھی اس ملک سب کا ہے, اور اس میں آنا اور اس وقت کے جو حالات ہیں اس میں تبدیلی لانا یہ انتہائی ضروری ہے. آپ نے دیکھا کہ یہ جو کچھ بھی ہوا, اگر اس وقت جو حالات گزر رہے ہیں تو یہ گزشتہ 4 سال ہی کی کارستانیاں ہیں. آپ دیکھ لیں جو معیشت جو تباہی کی طرف جا رہی ہے, IMF کی طرف جانا تھا نہیں جانا تھا, پہلے تقریباً 1 سال تو انہوں نے اسی میں ضائع کیا, پھر 3 سال کا جب پروگرام IMF کا لیا اور 3 سال کا پروگرام پورا نہیں کیا,
تو آج ہم IMF میں دوبارہ جانا یا اس کے لیے محنت کرنی، اسٹرگل کرنی، آپ ملکی معیشت کو جو ڈالر کی جو سچویشنز ہے یا مہنگائی انفلیشن کی جو سچویشن ایک سوال یہ ہے کہ عمران خان صاحب سابق آرمی چیف پر الزام بھی عائد کرتے ہیں، ہر تقریر میں ان کا نام بھی لیتے ہیں، بات بھی کرتے ہیں. اب آرمی چیف جو ہے وہ ایک سرکاری ملازم ہے، یعنی کہ حکومت پاکستان کے ماتحت کام کرتا ہے عہدے کے لحاظ سے، تو لیکن اس کو ڈیفینڈ کرنا بھی حکومت کی ایک ذمہ داری ہے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو حملہ وہ سابق آرمی چیف پر کر رہے ہیں یا اس ادارے پر کر رہے ہیں اس کو حکومت بخوبی ڈیفینڈ کر رہی ہے یا کاؤنٹر کر رہی ہے یا اور کچھ کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے جہاں تک بات اداروں کی ہے اور اداروں کی آرمی چیف کی آپ نے بات کی، تو وہ ایک ادارے سے منسلک تھے، ادارے کے سربراہ تھے، اور اس وقت عمران خان صاحب ان کو بڑے اچھے الفاظ سے یاد کرتے تھے. جس وقت تک انہیں کہتے تھے کہ ان کے بغیر تو ملک ہم یہ حکومت بھی نہیں چلا سکتے تھے، اکانومی کے حوالے سے، انٹرنیشنل ریلیشن کے حوالے سے، یہ سب باتیں اس وقت ہوتی بالکل کرتے تھے. اور برملا انہوں نے یہ باتیں کی. جس وقت ان سے اقتدار چھنتا ہوا نظر آیا تو پھر انہیں امریکہ یاد آ گیا، امریکہ کی باتیں، پھر وہاں سے بھی یو ٹرن کیا. اب ان کا نام ویسے بھی یو ٹرن پڑ گیا، یو ٹرن خان. تو جہاں تک بات یہ ہے کہ آرمی کے حوالے سے شروع میں انہوں نے اس کے حوالے سے بھی بات کی، اداروں کے اوپر بھی بہت کیچڑ اچھالا کہ انہوں نے کہا جی اداروں کو ڈیفینڈ کرنا مطلب تو حکومت کی ذمہ اداروں کو داری ہے. ڈیفینڈ کرنا ہماری دیکھیں جی ایک حد تک اداروں کو ڈیفینڈ کرنا ہماری ذمہ داری ہے، ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ یہ اس ملک کے ادارے ہیں اور ان کا ڈیفینڈ کرنا. اس میں اگر کوئی چیز دیکھیں 2018 میں ہمارے ساتھ بڑی ایک زیادتی ہوئی اور اس کو سمجھا بھی جاتا ہے. جس طرح مریم بی بی نے اس دن اپنی اسپیچ میں بھی کہا کہ اب وہ امپائر کا وہ فارمولہ ختم ہو چکا ہے اور نہ سلیکشنز کا وہ فارمولہ رہا ہے. انشاءاللہ اب آئندہ کبھی یہ سلیکشن والا فارمولہ کبھی چلے گا بھی نہیں، عوام بھی باشعور ہو چکی ہیں. تو جہاں تک بات یہ ہے کہ اداروں میں جو کچھ بھی ہوا ہے، لیکن اداروں کا ڈیفینڈ کرنا بھی ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے ادارے ہیں اور اس ملک کے اداروں کی ڈیفینڈ کرنا ہمارا فرض بھی ہے. لیکن دیکھیں نا بات یہ ہے کہ ابھی شوکت ترین صاحب نے جو گفتگو فرمائی تھی اس پر FIA نے مقدمہ درج کر لیا، سائبر کرائم ونگ نے. اس سے پہلے اعظم سواتی صاحب نے کچھ ایسے الفاظ، ان پہ مقدمہ درج ہوا. مطلب شہباز گل نے کچھ ایسا بات کی جس کی وجہ سے اس کے خلاف مقدمہ ہوا، گرفتار بھی ہوا. تو کون سی ایسی بات ہے جو عمران خان صاحب نہیں کرتے؟ یہ میرا سوال ہے. میں سمجھ نہیں پاتا کہ میں اگر بذات خود میں سمجھے تو میرا تو خیال یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب کہتے ہیں ان کے اوپر بالکل مقدمات بنتے ہیں، بننے بھی چاہیے. اور جو اداروں کی تصدیق کر رہے ہیں، جو انڈیویجول کی تصدیق کر رہے ہیں، اگر عمران خان صاحب تو یہ رعایتی نمبر کیوں دے دیا یہاں پہ جاتا جو ہے؟ یورپ کی جو بات کرتے ہیں نا، اگر یورپ میں عمران خان صاحب یہ باتیں کریں، ان کے ساتھ کیا ہوا؟ اسحاق ڈار صاحب کے خلاف یہ لے کر کے ARY کو وہاں پہ بالکل سٹیٹمنٹ ہوئی، لیکن ہماری اور پھر اس کے بعد وہاں پہ لندن میں اب جب یہ باہر جاتے ہیں تو وہاں یہ باتیں نہیں کرتے. یہاں اس ملک میں یہ ہر قسم کی باتیں. چلیں اس پہ مزید سوال ہیں، لیکن پہلے میں لال چند ملی صاحب کو ذرا شامل کر لوں گفتگو میں. لال چند ملی صاحب، یہ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ کا جو حالیہ بیان ہے کہ امریکہ ملوث نہیں تھا جی نکالنے میں، تو یہ ہمیں کچھ سمجھ نہیں آیا کہ اس سے پہلے کہ جو بنیاد تھی آپ کی ساری تحریک کی، اور اس میں سائفر کا بڑا اہم کردار تھا، تو وہ سارا کیا جھوٹ پر مبنی تھا یا آپ کو غلط فہمی ہو گئی؟ ذرا تھوڑا سا اس کو ایکسپلین کرتے ہیں لال چند صاحب. شہزاد بھائی بالکل آپ سمجھ میں نہیں آیا ہے، آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا. جو سائفر کے حوالے سے بات ہے، یہ صرف عمران خان کی بات نہیں ہے. ایک سائفر آیا جو قابل اعتراض تھا، جس میں ایک سازش رچی گئی تھی اور وہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں پیش کیا گیا. اس میں آپ کے پاک فوج کے سربراہ بھی موجود تھے اور اس کے بنیاد پر ہی ڈیمارش دیا گیا. تو اس کو جھوٹا کہنا تو مقصد کہ آپ پوری جو پاکستان کی اسٹیٹ ہے اس کو جھوٹا کہنا. لیکن اس نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں انہوں نے کبھی بھی نہیں یہ کہا کہ یہ ان کے آفیشل پریس ریلیز میں کہ سازش ہوئی تھی. ڈیمارش سے ضرور بھیجوایا، یہ بھی کہا کہ غلط زبان استعمال کی گئی، لیکن سازش پہ اگری نہیں ہوئی کمیٹی. سر پلیز ریکارڈ کو سیدھا رکھیں. آپ کی مہربانی، اس کو بھی آپ غلط زبان کہہ لیں، جو کہہ لیں، ان کی آپ جو بھی جو کر لیں تشریح، وہ آپ کا حق ہے اور ان کا بھی حق ہے اور ہمارا بھی حق ہے. ہم اس کو سمجھتے ہیں کہ سازش تھی، اور یہ بالکل غلط ہے کہ ہم وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ سازش نہیں ہوئی تھی. اور یہ بیانیہ جو بنایا جا رہا ہے یہ غلط ہے. نمبر
नंबर 2 बात ये है, बात आज जो बात हो रही है, बात ये है जो आपके रिटायर्ड जनरल बाजवा साहब हैं, उनकी इस बात से निकला है कि उन्होंने कहा कि इमरान खान पाकिस्तान के लिए खतरनाक साबित हो रहे थे, इसीलिए उनकी हुकूमत को हटाया गया। अब ये वो शख्स कह रहे हैं जो खुद को न्यूट्रल कहते रहे और उन्होंने अपना किरदार इस हुकूमत को हटाने में अपना किरदार अदा किया और एक उन अशखास को ले आए जो इस मुल्क के अदालतों को मतलूब थे, उन पे अच्छा, यहाँ पर भी एक थोड़ा सा, सर सॉरी आपकी बात काट रहा हूँ, रिकॉर्ड हम स्ट्रेट रख लेते हैं ना कि बात हो रही है, तो उन्होंने ये नहीं कहा, एक तो खैर डायरेक्ट बात नहीं हुई, किसी सेकंड रेफरेंस के जरिए उनका बयान सामने आया था और वो भी ये कहा था कि बचाने में किरदार अदा नहीं किया, हटाने में किरदार अदा नहीं किया। उन्होंने कहा बचाने में कोई किरदार नहीं था, जो एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया उस पर हमने कोई वो उनको मदद नहीं की जैसे माजी में करते आए थे। साहब उनका ये कह देना कि इमरान खान पाकिस्तान के लिए खतरनाक थे, तो उनकी सोच, उनकी समझ और जो जिस तरह से वो एक इकोनॉमिस्ट के तौर पे भी काम कर रहे थे, वो वजीर खारजा के तौर पे भी वो काम कर रहे थे और मुख्तलिफ जो डिपार्टमेंट्स उन्होंने संभाले हुए थे, तो उसकी सोच से बिल्कुल आया है कि उनका किरदार क्या रहा है। अब जो मेरी बहन ने शादा रहमान ने अभी थोड़ी देर पहले बात की, इसके हवाले से आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आवाज़ आ रही है आपकी। एक सवाल भी है मेरे जहन में, आप ज़रा जल्दी से जवाब दीजिएगा कि अगर मैं मान लेता हूँ, चलें आपने कहा साइफर था, उसकी कहानी सच्ची थी, अमेरिका ने साजिश कर दी, तो अब जो इमरान खान साहब बयान दे रहे हैं कि अमेरिका मुलव्विस नहीं था, तो फिर इस बयान को हम सही समझें या उस बयान को जो साइफर लहराने के वक्त दिया था? नहीं, वो भी सही था, ये भी सही है। अच्छा। अब ये एडिशन है उसमें, जो अब चीजें सामने आई हैं उसमें जनरल बाजवा ने अपना एक किरदार अदा किया और अमेरिका में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के लिए एक इम्प्रेशन पैदा करने की कोशिश की कि वो अमेरिका के मुखालिफ है, और ठीक। पाकिस्तान किसी भी मुल्क मुखालिफ नहीं था। ना इमरान खान मुखालिफ थे उस वक्त, ना आज है। हम इमरान खान उस वक्त भी चाहते थे कि हम किसी की जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे, हम सही दुनिया हो में गया। अमन ठीक चाहते हैं ठीक, और हमारे एक लकदर बनूं बराबरी के बुनियाद पे ताल्लुकात होंगे। लेकिन वेरी जो राइट। आजकल खबरें आ रही हैं, जिस तरह सोशल मीडिया में आ रही हैं कि यूक्रेन से हमारे कुछ ताल्लुकात इस तरह के हैं जिसमें रशिया को एतराज है, तो ये हमारे लिए इंटरनेशनल ताल्लुकात में हमारी चलें। जो खारजा पॉलिसी है ये मुनासिब नहीं है। चलें ठीक हो गया, लेकिन चलें यूक्रेन पे भी बहस कर सकते हैं, वक्त की कमी है, लेकिन कि मुझे मौजू पे ही रहना है। मुर्तज़ा सोलंकी साहब बहुत शुक्रिया पहले तो खैर कि आपने इतना इंतज़ार किया। अभी लालचंद मली साहब से जो मैं बात कर रहा था, तो सवाल ये है कि जो आपको याद होगा जिस जलसे में इमरान खान साहब ने वो जेब से साइफर निकाल के लहराया था, तो वो जो उनका बयान है वो दुरुस्त हम समझें? लालचंद से भी यही सवाल किया था मैंने, या जो इन्होंने वॉइस ऑफ अमेरिका को इंटरव्यू देते हुए कहा कि अमेरिका ने मुझे नहीं निकाला, इस बयान को हम सही समझें? सोलंकी साहब। देखें, मुतअद्दिद बयानात, तकरीरें, इंटरव्यूज़ मौजूद हैं इमरान खान के। 10 अप्रैल से भी पहले 27 मार्च से ये शुरू होता था जब जलसे में उन्होंने एक कागज़ लहराया था। उस वक्त से लेकर अभी जो ताज़ा तरीन जो यू टर्न है उस वक्त तक, जिसमें मुतअद्दिद बार उन्होंने ये फरमाया कि ये अमरीकी साजिश थी जिसके नतीजे में लोकल हैंडलर्स, तर्जुमा, पीडीएम और हमारी इस्टेब्लिशमेंट, उन्होंने मिलकर हमारी हुकूमत को हटाया। जी, ये अगर आप बयानात चलाना शुरू कर दे तो आपके प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो जाएगा। अब आप फास्ट फॉरवर्ड करके ले आए जो वॉइस ऑफ अमेरिका का इंटरव्यू है, उसमें वो क्या फरमाते हैं? वो कहते हैं मुझे अब पता चला कि अमेरिका ने साजिश नहीं की थी। दर हकीकत जनरल बाजवा ने अमेरिका को कायल किया या कायल करने की कोशिश की कि मैं अमेरिका मुखालिफ हूँ। तर्जुमा ये कि मैं अमेरिका का मुखालिफ नहीं हूँ। इसकी जो अगर मज़ीद आप तशरीह करेंगे तो वो चाहते ये हैं कि अमेरिका हमारी फ़ौज के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई करे। ये एक मंशा है इसके पीछे। ये बात कि जी साइफर था नहीं था, किसी ने साइफर से इनकार नहीं किया, सिर्फ इनकार इस बात का किया कि उसके अंदर साजिश कोई नहीं थी। उसमें जो डोनाल्ड लू हैं उन्होंने कुछ ऐसे अल्फाज अदा किए जो गैर शाइस्ता थे, जो गैर सिफारती थे, और इस तरह की काम सिर्फ सुपर पावर्स की नहीं है। आम मुमालिक एक दूसरे के खिलाफ ऐसी बात करते रहते हैं। भारत को हम 50,000 दफा डिमार्च कर चुके हैं। दूसरे लोगों, हर डिमार्च गैर मुल्की साजिश नहीं होती, उसका तर्जुमा
ये नहीं होता। अच्छा, अब सोलंकी साहब एक सवाल कर लूं? जी जी फरमाइए। आपकी बातों से एक जो नतीजा जो मैंने अखज़ किया है वो ये है कि अब तहरीक इंसाफ के सरबराह अमेरिका से अच्छे ताल्लुकात चाह रहे हैं और अपनी जो पुराना उन्होंने बात की वो नहीं, ताकि हमारी अपनी इदारों पे या पाक फ़ौज पर दबाव डलवाएं वाशिंगटन से और अपने हक़ में कोई उनकी ओपिनियन या राह हमवार करें, या ये आप कह रहे हैं? जी बिल्कुल, मैं यही कह रहा हूं, आपने बिल्कुल ठीक समझा। लेकिन मैं जरा आगे बढ़कर ये कहूंगा कि खान साहब ने सिर्फ इस मुल्क के अंदर जमहूरियत का, पार्लिमान का, मीडिया का, मईशत का बेड़ा गर्क नहीं किया, बल्कि हमारी खारजा पॉलिसी के जो सतून थे उनको एक एक करके उन्होंने गिराया। उन तमाम ममालिक के साथ जिनके साथ हमारे रिवायती अच्छे ताल्लुकात थे, उन सबको खराब किया। ये ऐसा काम जो दुश्मन भी ना कर सके वो आपने किया। ये मुझे बताएं कि आप सऊदी क्राउन प्रिंस के जहाज में जाते हैं, आपको इतनी अहमियत मिलती है, आप वहां के होटल में बैठकर क्राउन प्रिंस के खिलाफ बातें करते हैं जो कि उन तक पहुंचती हैं। आप काबीना के अंदर बैठकर क्राउन प्रिंस के खिलाफ गालियां देते हैं, और आपके एक नहीं, दो नहीं, 3 वुज़रा जाकर सऊदी सफीर को बताते हैं कि हमारे वजीर आजम आपके क्राउन प्रिंस की शान में ये कुछ कर रहे हैं। आपके वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी टीवी पे बैठ के खलीजी ममालिक को धमकी देते हैं कि आप क्यों नहीं कश्मीर वाले मामले में हमारी खारजा कॉन्फ्रेंस में आए। आप सऊदी क्राउन प्रिंस का जहाज लेके अमेरिका जाते हैं और वहां बैठकर सऊदी मुखालिफ जो ममालिक हैं उनके साथ एक इत्तेहाद का ऐलान करते हैं। ये इस तरह के तमाशे पाकिस्तान की 76 साल तारीख में किसी ने नहीं किए। ठीक, बिल्कुल ठीक। शाहिदा रहमानी साहिबा, अब खारजा पॉलिसी के मैदान में की जमात क्योंकि लीड कर रही है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, तो ये जो जिन चीज़ों की तरफ इशारा किया मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने, इसमें क्या कितनी हद तक आप बेहतरी लेके आए हैं कि उन ममालिक से जो ताल्लुकात हमारे ख़राब थे, क्या वो अब ठीक ट्रैक पे हैं या उसमें वक्त लगेगा? देखिए, जितनी जाफिशानी के साथ चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो इस वक्त फॉरेन मिनिस्टर हैं पाकिस्तान के, उन्होंने दिन रात आपने देखा कि अनथक मेहनत के बाद काफ़ी हद तक पाकिस्तान के जो सफारती ताल्लुकात ख़त्म हो चुके थे अपनी नेबरिंग कंट्री के साथ, आपने जिस तरह भी मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने ख़ुद बताया, और हम सब ने देखा कि सऊदीया के साथ क्या हुआ, मलेशिया में क्या हुआ, चाइना में क्या हुआ, सीपेक को रोकने के लिए क्या किया, और टर्की के साथ क्या किया। ये सारी चीज़ें कोई ढकी छुपी नहीं। इमरान खान साहब ये समझते हैं जिस तरह मैं पाकिस्तान में रोज़ाना गलत बयानी, दरोगोई से काम लेके आवाम को गुमराह करता हूँ, इस तरह दुनिया भर में मैं अपने कामयाब, क्योंकि ये जो पॉलिटिशियन होते हैं वो अपना विजन रखते हैं, वो अपनी सोच रखते हैं। अब चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जब से वज़ीर ख़ारजा बने, आपने देखा कि वो दिन रात हर कंट्री के साथ वो बेहतर ताल्लुकात के ना सिर्फ ख़्वाह रहे बल्कि उसको बेहतर लेकर आए। और आज हम काफ़ी हद तक जो पाकिस्तान दुनिया में अकेलापन का शिकार हो गया था, ऐलान हो गया था, और जितना बदतरीन हमारी खारजा पॉलिसी को धचका लगा था, उसको मैं समझती हूँ कि बहुत ही बेहतरीन अंदाज से और आज दुनिया भर में सराहा जा रहा है। जो ज़बान बिलावल भुट्टो साहब की या पीपल्स पार्टी की नरेंद्र मोदी के हवाले से आजकल हम सुनते हैं या सुनते आए हैं, वो माजी में नहीं रही कभी भी इंडियन लीडरशिप के बारे में। आप तो मतलब ज़्यादा बिलीव करते थे कि डायलॉग होना चाहिए कश्मीर के ऊपर भी, दीगर मामलात पर भी, लेकिन इस दफ़ा बड़ा सख्त रवैया, एक हॉकिश सा रवैया में फ़ील हुआ है। इसकी क्या वजह है? देखिए, दुनिया भर में जो उनका मस्बत पहलू था उसको भी मैंने उजागर किया, और ये कोई इंडिया के साथ मैं नहीं समझ रही कि जो उनका अमल था उसका रद्द अमल है। मोदी जिस तरह की इंतहा पसंदी कश्मीर के अंदर जो बर्बरियत कर रहा है, और कश्मीर के साथ जो जुल्म और सितम की जो उसने एक ऐसी तवील तारीख रकम कर दी है, वहाँ पे तमाम आज़ादी इजहार राय पे पाबंदी लगाई है, ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है, तो इस पर बहैसियत वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान उन्होंने, मैं समझती हूँ, बहुत बेहतर किरदार अदा किया और मोदी को बेनकाब किया दुनिया में कि मोदी ने जिस तरीके से भारत के अंदर जो सेकुलर अपने आप को कहलाता था, वहाँ आज जो है इंतहा पसंदी उरूज पे, तो उसको उन्होंने बिल्कुल बेनकाब किया। शाहजहां यूसुफ साहब, अभी ये जो बात हो रही थी, इमरान खान साहब ने वॉइस ऑफ अमेरिका को जो इंटरव्यू दिया है, अब जो वज़ीर आज़म का ऑफिस है वो तो अपनी जगह कायम रहता है कि वज़ीर आज़म के ऑफिस से यानी कि बात गई, उस वक्त ये बात सामने आई जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे, और अब उन्होंने उससे वापस विड्रॉ कर लिया। तो जो आप हुकूमत पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात जो इसकी वजह से डैमेज हुए हैं,
وہ کس ٹریک پہ آپ یہ پہلی بات تو یہ بتائیں، اور دوسرا جن چیزوں کی طرف مرتضیٰ سولنگی صاحب نے اشارہ کیا، کیا آپ وہ یہ سمجھیں گے کہ وہ ایک سیاسی سارا کھیل تھا، اس کو چھوڑ دیں گے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی احتساب ہوگا تو وہ صرف الیکشن کے ذریعے ہوگا، ادروائز کوئی نہیں ہو سکتا؟ سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب نے سائفر کے حوالے سے جو بات کی وہ غیر ذمہ دارانہ باتیں تھیں اور غیر شائستہ بھی تھیں. جس طرح سے سائفر کو نکالا گیا، اس پہ ایشو بنایا گیا، پھر سیکیورٹی کونسل کی جو باتیں کی جا رہی ہیں کہ وہ وہاں پہ یہ اس کو ویٹو کیا گیا، لیکن بار بار سیکیورٹی کونسل میں جو لوگ تھے اور خصوصاً جو ادارے اس میں شامل تھے، انہوں نے آگے سامنے بتایا، قوم کے سامنے بتایا کہ اس قسم کی کوئی سازش اس میں نہیں تھی. اور پھر اس بیانیے سے یہ ختم ہو گیا کہ سازش اس میں نہیں تھی. ہاں، اس میں لینگویج کی بات ہے، جس طرح سولنگی صاحب نے بات کی، اور باقی جتنے بھی لینگویج کی بات اس میں ہوتی رہتی ہے. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ ملک کا آفس ہولڈ کرتے ہیں، آپ ایک اوتھ لیتے ہیں، تو اوتھ کو ازیوم کرنا، اس کے اپنے فرائض کو، اور پھر اس میں سیکرٹ جو ہوتا ہے اس کو آپ نے اس کو ہولڈ کرنا ہوتا ہے. مجھے یہ سر تو سمجھ نہیں آ یہ رہی سب سے بڑی بات ہے کہ ملک کو جہاں جس چیز میں ملک کو نقصان ہوتا ہو. گزارش سنیے گا، مجھے یہی بات سمجھ نہیں آ رہی کہ عمران خان صاحب کون سی ایسی بات نہیں کرتے جو اعظم سواتی نہیں کرتے، جو شہباز گل صاحب نہیں کرتے، یا شوکت ترین صاحب نہیں کرتے، یا اس سے بڑھ کے جیسے آپ نے بات کی آفیشیل سیکریٹ ایکٹ، یہ بھی کہا گیا اس کے بارے میں بھی، یا اس کے تحت بھی مقدمہ ہونا چاہیے. تو وہ کیا چیز ہے، وہ کیا نرم گوشہ ہے آپ کے دل میں عمران خان صاحب کے لیے؟ یہ ذرا لوگ پوچھنا چاہتے ہیں. دیکھیں جی، ہمارے دل میں تو نرم گوشہ والی بات نہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہر چیز پولیٹیکل طریقے سے حل ہو، اور عوام کے سامنے آئے. ہماری خواہش ہے، اور پارٹی کی بھی ایک پارٹی کے اوپر بڑا دباؤ بھی ہے اس وقت. پی ڈی ایم پہ بھی بہت دباؤ ہے، ہمارے اراکین کی طرف سے بھی بہت بڑا دباؤ ہے. نہیں سر، پھر تو بات سنیں معذرت کے ساتھ، ہمارے لیڈران کے اوپر یہ بڑا دباؤ ہے کہ اس کے اوپر ایکشن لیا جائے، اس پہ کام ہو. اور خصوصاً دیکھیں جی، میاں نواز شریف صاحب کے اوپر جب کیس بنا 2017 میں، انہیں نااہل کر دیا گیا. اب عمران خان صاحب کے اوپر کتنے کیس ہیں؟ اور جو آپ دیکھ لیں کہ ان کے وہ جو توشہ خانہ کیس تھا، توشہ خانہ کیس میں کیا فیصلے ہوئے. اب اس کے بعد آپ دیکھ لیں پھر انہوں نے کس ادارے کو چھوڑا ہے. نہیں، پھر ایک کام کریں نا آپ، اس نے الیکشن کمیشن کو چھوڑا. ایک کام کریں کہ عمران خان صاحب کے اوپر جتنے کیسز ہیں وہ وڈرا کر لیں. الیکشن میں اگر وہ ہار گئے تو یہ ان کی سزا ہم سمجھ لیں گے، پھر تو یہ کر لیں. نہیں، یہ ایک آئین اور کنسٹیٹیوشنز کے مطابق ہونا چاہیے. ہم تو چاہتے ہیں کہ ادارے عدلیہ بھی اس طرح کے فیصلے دیں، جس طرح میاں صاحب کے بارے میں فیصلے دیے، جس طرح زرداری صاحب کے بارے میں فیصلے دیے، اور اسی طرح عمران خان صاحب کو بھی اسی کیٹیگری میں رکھ کے. جس طرح اب اگر بات اعظم خان سواتی صاحب ہیں یا شہباز گل صاحب ہیں، تو اسی طرح عمران خان بھی اس ملک کے سٹیزن ہیں. وہ اگر اداروں کے خلاف بات کرتے ہیں تو ان کے خلاف بھی اسی طرح ٹرائل ہونا چاہیے. شیخ رشید صاحب ہیں تو ان کے اوپر بھی ٹرائل بالکل اور ان کے اوپر ہو بھی گا. یہ وقت آئے گا انشاءاللہ، وقت آ رہا ہے ابھی. لال چند والی صاحب، عمران خان صاحب کے بارے میں ایک جو باقی آپ لوگ ہیں، آپ عمران خان صاحب کے ساتھی ہیں، ان کے کارکن ہیں، اس سے کچھ عرصہ پہلے تک جب ہم بات کرتے تھے یا عمران خان صاحب پہ کوئی تنقید کرتے تھے یا کوئی ایسی بات سخت سوال ہوتا تھا تو بڑے آگ بگولا ہو جاتے تھے لوگ، بڑی کیمپینز چل پڑتی تھیں اور بڑا تنقید کا نشانہ بنایا جاتا تھا. یہ بھی الزام عائد کیا جاتا تھا کہ اس کا کوئی ویسٹڈ انٹرسٹ ہے، کہ اس وجہ سے یہ اینٹی عمران خان یا کرٹیکل ٹو تحریک انصاف ہے. اب وہ چیز ہمیں کچھ کم نظر آئی ہے کہ بڑے پیشنس سے بات بھی سنتے ہیں، جواب بھی دیتے ہیں. تو یہ پازیٹیو، یہ جو ایک پہلو سامنے آیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ لال چند مالی صاحب. دیکھیں، عمران خان کا رویہ ہمیشہ پازیٹیو رہا ہے. عمران خان نے کبھی میڈیا کو کیج نہیں کیا، کبھی اس کو جو ہراساں نہیں کیا. یہ واحد حکومت ہے پاکستان تحریک انصاف کی. آپ کو پتا ہوگا کہ سر ریکارڈ ذرا درست رکھیے گا. میں اور کوئی نام نہیں لوں گا، میں صرف میر شکیل الرحمان صاحب کا نام لوں گا. وہ کتنا عرصہ جیل میں رہے، میڈیا گیگ کرنے کی بات آپ کر رہے ہیں سر. نا تو اب آپ دیکھیں، آپ میری ایک سیکنڈ بات سنیں گے نہیں نا تو میں اپنی بات سمجھا نہیں پاؤں گا. جی دیکھیں، ہماری حکومت ہے جو مرتضیٰ سولنگی صاحب سمیت آپ سمیت سب کے لیے جو ہے جرنلسٹ کا پروٹیکشن بل لے آیا ہے، اور اس میں ایک کمیشن قائم ہونا ہے جو ان کی سیکیورٹی کو بھی
جو ہے وہ انشور کرے گا، لیکن یہ حکومت اس کو نوٹیفائی نہیں کر رہی ہے، لیکن ہم اس کو بالکل لے آئے۔ مرتضیٰ سولنگی صاحب جس طرح سے جو عمران خان کے جملوں کا ترجمہ کر رہے ہیں، میں بڑی حیرت ہے مجھے کہ عمران خان یہ چاہتے ہیں کہ پاک فوج پہ آپ دباؤ ڈالیں۔ عمران خان پاک فوج پہ دباؤ ڈالنے کی بات نہیں کرتے۔ یہ ہوا تھا حسین حقانی نے کیا تھا، اگر آپ کو یاد ہو، اور کالا کوٹ پہن کے نواز شریف صاحب گئے تھے، ڈان لیگز ان کے دور میں آئی۔ تو اس طرح کی باتیں کرنا، آپ عوام کو بیوقوف اب نہیں بنا سکتے۔ آپ نے کہا کہ عمران خان کو پارلیمنٹ نے کو بے توقیر کیا، پارلیمنٹ کو موجود حکومت نے بے توقیر کیا ہے۔ آپ دیکھیں ایک اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض کو بنایا ہوا ہے، اور اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے یہ سر وہ اس لیے بنایا کہ آپ لوگ اسمبلی سے تشریف لے گئے تھے، اس لیے بنانا پڑا انہیں، یا وہ بن گئے کیونکہ وہ اپوزیشن بینچز پہ بیٹھے تھے؟ شک بن جاتے، ہمارے استعفیٰ اس وقت وہ قبول کر لیتے۔ جب عمران خان نے یہ اعلان کیا کہ ہم اسمبلی میں جا رہے ہیں، تو انہوں نے کیوں ہمارے استعفیٰ اتنی جلد بازی میں کیے؟ سنڈے کے دن بھی انہوں نے استعفیٰ قبول کیے، تب استعفیٰ قبول کر شاہدہ رحمانی صاحبہ کہہ رہی ہیں 8 مہینے انتظار کرتے رہے، بلاتے رہے، آپ نہیں آئے، پھر جب نہیں آئے تو انہوں نے قبول کر لیا۔ غلط کیا نا، 8 مہینے انتظار انہوں نے غلط کیا، ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اچھا چلیں، ابھی دیکھیں جنرل الیکشن میں ٹائم ہے، وقت ہے نا، تو ابھی آگے ضمنی انتخابات ہونے ہیں، آپ اس الیکشن لڑیں گے، آپ وہاں پہ جیت کے آ سکتے ہیں، قومی اسمبلی میں اپنا اپوزیشن لیڈر بنا سکتے ہیں، ابھی تو ٹائم ہے، ایک چانس ہے آپ کے پاس ملی صاحب۔ دیکھیں بالکل ہے، ہم الیکشن لڑ رہے ہیں، یہ پی ٹی ایم ہے اور پیپلز پارٹی ہے جو آج تک فیصلہ نہیں کر پا رہی ہے کہ ان کو کیا کرنا ہے۔ انہوں نے ابھی تک فیصلہ نہیں کیا کہ ان کو الیکشن لڑنا ہے یا الیکشن سے بھاگنا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے نہ پہلے میدان چھوڑا تھا نہ اب چھوڑا ہے، لیکن میں ایک بات ضرور یہاں پہ آپ کی تصحیح کرنی چاہوں گا کہ اب جو ہے کوئی آپ کی خارجہ پالیسی اتنی بہترین ہے کہ پوری دنیا سے تعلقات بہتر ہو گئے ہیں، تو آپ کو پتا ہونا چاہیے، میں نے پہلے بھی ذکر کیا، آپ اب اس وقت رشیا کو زبردست ناراض کر بیٹھے ہیں، جس سے آپ کو سستا پیٹرول لینا تھا، کیونکہ آپ پہ الزام کچھ اس طرح کے لگ رہے ہیں کہ آپ یوکرین میں آپ مداخلت کر رہے ہیں، ان کو آرم سپلائی کر رہے ہیں، اس طرح کے الزامات آ رہے ہیں۔ افغانستان آپ کا فارن منسٹر آج تک جا نہیں سکا، جہاں سے ہمیں دہشت گردی کا خطرہ ہے۔ آپ نے 2 روپے بے شک 2 ارب روپے خرچہ کر لیا ہے، اس سے کوئی فارن پالیسی بہتر نہیں ہوتی۔ اور اس کے علاوہ یعنی آپ مطمئن نہیں ہیں حکومت کی کارکردگی سے؟ ان شارٹس پالیسی ہے کہ 8 مہینوں میں 7 مہینوں میں آپ سارے۔ اچھا ایک سوال، کیونکہ اگلا راؤنڈ میں نے اس موضوع پہ کرنا ہے کہ یہ جو جیل بھرو تحریک جو آپ نے شروع کی ہے، اور آج کوئی خواتین کارکنوں سے یا ممبرز سے عمران خان صاحب نے حلف بھی لیا کہ جیل جانے کے لیے، تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ جی خان صاحب خود پہل کیوں نہیں کرتے؟ اگر وہ جیل جائیں گے تو یہ سارا کام آسان ہو جائے گا، باقی سارے بھی پیچھے آ جائیں گے، مطلب لوگ جو ہیں، تو یہ ایک جیل بھرو طریقہ پاکستان تحریک انصاف نے اعلان کیا ہے۔ جس طرح جو میری بہن نے پہلے بات کی تھی کہ پاکستان کا آئین مقدم میں ہے، ہم گولڈن جوبلی اس کی منائیں گے، تو کس آئین کی منائیں گے؟ اس آئین کی منائیں گے جس کا الیکشن کمیشن ہے، جو انتخاب 90 دن میں کرانے سے قاصر ہے، جس کو وزارت دفاع نے کہہ دیا ہے کہ ہم سیکورٹی کے لیے آپ کو فوج نہیں دے سکتے۔ اس الیکشن کمیشن کو آپ کے وزارت فائنانس نے کہہ دیا ہے کہ ہم آپ کو پیسے نہیں دیں گے۔ آپ اس کے آئین کے جو آرٹیکلز ہیں ان کے عمل ہونے میں، ان کے نافذ ہونے میں آپ جو ہے ایک رکاوٹ بنے ہوئے ہیں، اور اس کی آپ گولڈن جبلی بنائیں گے۔ آپ اس آئین پہ عمل کریں۔ اچھا چلیں ٹھیک۔ اچھا ویسے ایک مختصر بات، لال چند صاحب ایک مختصر بات پھر آگے۔ آپ پنجاب کے جو نگران وزیر اعظم ہیں یا چیف الیکشن کمشنر جو اس وقت موجود، وزیر اعلیٰ ہیں اور چیف الیکشن کمشنر جو اس وقت موجود ہیں، ان کی موجودگی میں جو بھی الیکشن ہوگا اور جو بھی نتائج ہوں گے وہ تحریک انصاف کو قبول ہوں گے؟ دیکھیں جب یہ پنجاب اسمبلی کے 20 سیٹوں پہ الیکشن ہوئے تھے، اس وقت پنجاب حکومت بھی ہمارے ساتھ ہماری نہیں تھی، الیکشن کمیشن بھی ہمارا نہیں تھا، اس وقت مسٹر ایکس اینڈ وائی، یہ سارا وہی جو نہیں آپ کو قبول ان 2 لوگوں کے ہوتے آپ انتخابی نتائج قبول کریں گے یا نہیں کریں گے، چاہے کوئی بھی ہو؟ ہم انتخابی نتائج بالکل قبول کریں گے، لیکن انڈر پروٹیسٹ کریں گے۔ ان کو یہ کیا بات ہے جی؟ ٹھیک، نہ لینے چاہیے، ان کو آزاد الیکشن کمیشن ہونے کا ثبوت دینا پڑے گا۔ چلیں بالکل ٹھیک۔ مرتضیٰ سولنگی صاحب، یہ جیل بھرو تحریک شروع ہو چکی ہے، اور آپ کے عمران خان صاحب سب سے پہلے گرفتاری دیں گے یا سب سے آخر میں؟ میرے خیال میں وہ بالکل بھی گرفتاری نہیں دیں گے، وہ تمام مقدمات میں قبل از گرفتاری ضمانت لے چکے ہیں اور لے رہے ہیں۔
उनका गिरफ्तारी देने का कोई इरादा नहीं है। वो 70 साल की उम्र में सिर्फ 7 दिन उन्होंने जेल काटी है डेरा गाजी खान जेल में, और वहाँ जो इनमेट्स थे वो बताते हैं कि वो हर रोज़ हर एक से यही सवाल पूछते थे कि मैं कब यहाँ से निकलूँगा, क्योंकि उनके जो महबूब वज़ीर आला थे परवेज़ इलाही साहब, उन्होंने उनको जेल में डाला था। तो उनका रिकॉर्ड जेल में जाने का नहीं है, वो हर एक को जेल भेजेंगे मासवाए अपने आप के। लेकिन माली साहब ने बड़ी मज़ेदार किस्म की बातें की हैं, और मेरे ख्याल में हम सब लोगों को काफ़ी उनकी हिस्से मज़ाह जो है उससे मैं बहुत महजूज़ हुआ हूँ कि सहाफ़ियों पर क्या हुआ। मेरा प्रोग्राम चलते हुए इस वक्त इसलिए बंद किया गया, वो उन्हीं की हुकूमत थी। उन्होंने कोई 8-10 सहाफ़ियों को इंटीरियर मिनिस्ट्री से FIA से कहा कि इनको गिरफ्तार कर लें। सिर्फ हमारा जुर्म ये था कि हमने अपने डिस्प्ले पिक्चर पे जमाल खशोगी की तस्वीर लगाई थी। इससे ज़्यादा खौफनाक हम इनकलाब क्या कर सकते थे। और आप अबसार आलम को देख लें, आप मतीउल्लाह जान को देखें, आज तक उन्होंने इसकी माफ़ी नहीं मांगी। फिर अभी ये फरमा रहे थे कि जी वो वज़ीर ख़जाना नहीं थे, वो वज़ीर ख़ारजा नहीं थे। तो आप ये बताएं ना कि जहाँ भी आपके वज़ीर आज़म साहब और शाह महमूद कुरैशी मामलात ख़राब करके आते थे, तो वहाँ आप बाजवा साहब को क्यों भेजते थे? वो तो वज़ीर ख़ारजा नहीं थे। जब वो आपका कहीं भी पैसे नहीं मिल रहे होते थे तो उनको क्यों भेजते थे? वो उस वक्त वो बाजवा साहब आपको क्यों नहीं वो तो कहते हैं कि मेरे पास तो इख्तियार नहीं था उनको कुछ कहने का, करने का, कहने का कि ये करें या ये ना करें, मेरे पास तो इख्तियार ही नहीं था। तो बात यह है कि इक़्तिदार में आने से पहले तो उनके बेतहाशा इंटरव्यूज और तकरीरें हैं कि मैं कठपुतली नहीं होऊंगा, अगर मेरी बात नहीं मानी जाएगी तो मैं उतर जाऊंगा। तो 3.5 पौने 4 साल वो MNAs को खरीदने की ऑडियो लीक्स आपके सामने है। आखिरी वक्त तक कोशिश करते रहे कि उनका इक़्तिदार बरकरार रहे। और ये जो हुसैन हक्कानी और मेमो लीक की बात कर रहे हैं, आप अभी जरा गूगल सर्च कर लें कि सबसे पहला कौन आदमी था जिसने कहा कि हुसैन हक्कानी को वहां से इस्तीफा दिलवाए और इस पे केस चलाए और फला करे। वो उनका नाम इमरान खान था। तो ये पता नहीं किसको बता रहे हैं मेरे दोस्त। हकायक जो है वो उसके बिल्कुल बरक्स है। दुरुस्त, बिल्कुल। शाहिदा रहमानी साहिबा, एक सेकंड ये बात सुन लें। जी। अगर वो वजीर खजाना नहीं थे और मईशत का नहीं पता था, 18 जून 2019 को कमर जावेद बाजवा को इकोनॉमिक रिवाइवल काउंसिल में जिस शख्स ने डाला था उसका नाम इमरान खान है। ऑल राइट शाहिदा रहमानी साहिबा, अब ज़िमनी इंतखाबात होने हैं, कौमी असम्बली की नशस्तों के भी होने हैं, और तहरीक इंसाफ ने ऐलान भी किया है कि वो उसमें हिस्सा लेंगे। कुछ लोगों को टिकट भी उन्होंने तकसीम कर दी हैं। तो अब अगर ये असम्बली में आएंगे तो आने के बाद आप समझती हैं कि जो मुज़ाकराती अमल जो रुक गया है वो बेहतरी वो शायद दोबारा से शुरू हो जाए, कुछ ना कुछ सियासी इत्तफाक के राय पैदा हो जाए कि आगे हमने सियासी तौर पे कैसे चलना है, या आप समझती हैं कि वो रुकावट डालने आ रहे हैं? देखिए, मैं समझती हूँ कि सियासी अमल को किसी भी सूरत में रुकावट डालने नहीं दिया जाएगा। और तमाम इस वक्त जो PDM में शामिल जमातें हैं, आपको याद होगा, चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नवाज़ लीग, एक दौर में, और अभी भी हम अपने अपने अलग अलग अपना हमारा मंशूर है, हमारे अपना एजेंडा है, हम अपनी मतलब एक सियासी फ़िक्र है, लेकिन उसके बावजूद इस मुल्क को बचाने के लिए, इस मुल्क की मईशत को बचाने के लिए, इस मुल्क को जितनी तबाही की तरफ इमरान खान ने धकेला है उसको निकालने के लिए तमाम पॉलिटिकल जमातें एक हुई हैं। और यही वजह है कि हम नहीं चाहते कि सियासी और जमहूरियत का तसलसल रुके, जो इस वक्त एक तसलसल के साथ चल रहा है। ये तो कहते हैं, कभी अमेरिका को इल्ज़ाम देते हैं, कभी इदारों को इल्ज़ाम देते हैं, कभी, लेकिन ये एक बहुत बड़ी कामयाबी थी कि पाकिस्तान में पहली मरतबा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए एक पार्लियामेंट में तब्दीली हुई और जो अपोजिशन थी वो अक्सरियत में आई। और आपने देखा, ये तो इमरान खान आप उन्हें वेलकम करेंगे कि नहीं अगर वो जीत के आ गए असेंबली में? देखिए, अगर वो पॉलिटिकल तरीके से आते हैं, अगर उनको आवाम वोट देती है, वो आते हैं तो बिल्कुल मोस्ट वेलकम। नहीं, मकसद ये नहीं हो कि हम जमहूरियत लग रहा है कि अपोजिशन लीडर का ओहदा हासिल करें और आगे जो निगरान वजीर आजम बनना है वो तो देखें। अब आपने खुद देखा सोशल मीडिया में कि अब इनको कितनी पजीराई मिल रही है आवाम की तरफ से। इन्होंने जितने भी प्रोग्राम दिए वो सब के सब फ्लॉप हो गए। सिर्फ अदलिया से हमारी गुजारिश है कि खास और आम ना करें, अदलिया फैसला करें। ठीक, बिल्कुल ठीक। सर शाहजहां यूसुफ साहब, अब मरियम नवाज शरीफ साहिबा वतन वापस आने के बाद मुसलसल वर्कर्स कन्वेंशन कर रही हैं। आपके इलाके में भी उन्होंने एक भरपूर ये कन्वेंशन किया है।
اس کے بعد کا کیا شیڈیول، اور آپ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے شروع کر دیا ہے کہ مطلب اگر انتخابات جب بھی ہوں گے آپ تیار ہیں اس کے لیے، اور پذیرائی مل رہی ہے، یا مطلب جیسے تحریک انصاف بات کر رہی ہے اس لوگوں کو کہ شاید آپ کی اس میں کچھ زیادہ لوگ نہیں آ رہے، کوئی اٹریکشن نہیں، ایک بات یہ ہے کہ سب سے پہلے بات تو یہ ہے کہ حکومت جب سے آئی پھر مریم نواز صاحبہ باہر تھیں، ملک سے باہر تھیں، میاں نواز شریف صاحب بھی باہر ہیں، اور اس کے بعد جب میاں صاحب نے ان کو چیف آرگنائزر پارٹی کے ورکرز میں ایک بات تھی کہ ان تک اپروچ کیا جائے، اور میاں صاحب نے یہ سمجھا کہ ہمیں ضرورت ہے اس وقت ورکرز کے پاس جانا اور آن گراؤنڈ جانا، اور اس کے لیے پھر مریم نواز صاحبہ کو چیف آرگنائزرز بنا کے اب سینئر وائس پریزیڈنٹ بھی ہیں، اور اس پارٹی کو مینج کرنے کے لیے اور ورکرز تک اپروچ کرنے کے لیے انہوں نے اب یہ جو فنکشن ہو رہے ہیں یہ کوئی وہ جلسوں کی صورت نہیں، یہ ورکرز کے ساتھ جو ہر یونین کونسل میں، ہر وی سی میں جو عہدیدار ہوتے ہیں تو ہر ڈسٹرکٹ میں ہیں، اچھا ایک تو اس لیول کے یہ ورکرز کے پاس ورکرز آ رہے ہیں۔ اس میں ایک بات بتائیں کہ حکومت کیونکہ پی ڈی ایم کی ایک مشترکہ حکومت ہے، تو اگر مریم نواز شریف صاحبہ ایز اے چیف آرگنائزر کیمپین کرتی ہیں پارٹی کے بہاف پہ، تو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کو اگر وہ ڈیفینڈ کریں گی تو اس میں باقی جماعتیں بھی یقیناً شامل ہیں، تو کیا وہ ایجنڈا ہوگا کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کیونکہ اکیلی نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ اس میں اور بھی جماعتیں شامل ہیں؟ دیکھیے اس میں بات یہ ہے کہ مسلم لیگ نواز حکومت میں ہیں، اور پرائم منسٹر صاحب جو ہے مسلم لیگ نواز سے ہیں، اور پی ڈی ایم اجتماعی پھر تمام جماعتیں اس کے ساتھ ہیں۔ اس وقت باقی پارٹیز بھی اپنے ورکرز کے ساتھ وہ انگیج کرتی ہیں، اور ہمیں یہ اچھی بات ہے کہ انگیج ہونا بھی چاہیے، اور الحمدللہ جب سے مریم نواز صاحبہ واپس آئی ہیں تو پھر اس کے بعد انہوں نے ایک باقاعدہ ایک پروگرام رکھا، ہزارہ میں بھی ایک پروگرام ہوا، ایبٹ آباد میں، لیکن انہوں نے ایک جملہ کہا وہاں پہ، انہوں نے کہا کہ جی عمران خان صاحب کے 4 سالہ دور کا موازنہ کریں نواز شریف صاحب کے 4 سالہ دور سے، یا ان کی کے پی کی حکومت کو شہباز شریف صاحب کی پنجاب میں حکومت سے اس کا موازنہ کریں، یعنی کہ آپ اس حکومت کے حوالے سے جو کیمپین ہوگی وہ آپ کے اس دور کا موازنہ ہوگا، یا وہ چیزیں آپ دکھائیں گے؟ بالکل ہونا بھی یہی چاہیے۔ اب دیکھیں جی، اگر میاں نواز شریف صاحب کا 2013 سے لے کر 2017 تک جو دور گزرا ہے، جس میں انہوں نے مہنگائی کے اوپر بھی کنٹرول کیا، اور اس کے بعد جو لوڈ شیڈنگ پہ کنٹرول کیا، اس کے بعد باقی جو پروجیکٹس اس وقت آئے، اب اس کا موازنہ اگر کیا جائے تو حقیقت یہ ہے کہ اس کے ساتھ کرنا بھی ضروری، انتہائی ضروری تو اسی کے ساتھ ہے۔ اب اگر کوئی موازنہ کرے کہ 4 سال میں جو انہوں نے گند کیا، اس کے بعد اب پی ڈی ایم کی حکومت آئی اور اب اس کے ساتھ موازنہ تو نہیں ہوتا، اب تو اس کا جو کھنڈرات ہیں، جو سونامی کے کھنڈرات ہیں، اس کو صاف کرنے کے لیے اب یہ پی ڈی ایم بالکل صحیح۔ لال چند ملی صاحب، ویری کوئک کویسچن سر، اب پاکستان تحریک انصاف نے اپنی سیاسی حکمت عملیاں تبدیل کرتی رہی ہے، پہلے آپ اسلام آباد کے اوپر بھی آ رہے تھے کہ وہاں پہ بہت بڑا دھرنا جلسہ ہوگا، وہ تبدیل کیا، اسمبلیاں تحلیل کی، اس سے پہلے قومی اسمبلی سے استعفے دیے، جو الیکشن کی تاریخ لینے کا جو کور آبجیکٹو تھا وہ پورا نہیں ہوا، تو یہ جو جیل بھرو تحریک ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے وہ ہدف کیسے حاصل آپ کر لیں گے کہ جلدی انتخابات ہو جائیں، پریشر میں آ کے حکومت تیار ہو جائے؟ جی اس پہ آتا ہوں، 1 منٹ میں کمنٹ کروں گا۔ سولنگی صاحب کا ایک پروگرام بند ہوا تھا ابھی تک، جو آسمان جو سر پہ اٹھایا ہوا ہے، آج ہی ارشد شریف کی جو سنوائی ہوئی تھی سپریم کورٹ میں، بہتر ہوتا یہ ان کا ذکر کرتے اور اس چیز کی مذمت کرتے کہ صحافیوں کو ننگا کر کے نہ مارا جائے۔ مریم نواز صاحبہ آئی ہیں، انہوں نے عدلیہ پہ تنقید شروع کی ہے، لیکن اب پی ایم ایل این جو ہے اپنے منطقی انجام تک پہنچ رہی ہے، ان کو لوگ چھوڑ رہے ہیں، اب گھر کے لوگ بھی چھوڑنے پہ آ گئے ہیں، اور کیپٹن صفدر صاحب نے جو بیانات دیے ہیں کہ مریم صاحبہ کبھی پرائم منسٹر نہیں بن سکتی، اور ان کا جو بیانیہ تھا ووٹ کو عزت دو، وہ دفن ہو چکا ہے، اب یہ آگے نہیں بڑھ سکتا۔ انہوں نے کہا کہ جی مجھے خواہش نہیں ہے وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ بننے کی، اس کانٹیکس میں بات ہوئی تھی۔ چلیں میرے سوال پہ آ جائیے گا سر، کہ اب یہ جیل بھرو تحریک سے وہ ہدف آپ کیسے حاصل کریں گے جو پہلے نہیں کر سکے؟ جیل بھرو تحریک جو ہے یہ آئین کی سپرمیسی کے لیے ہے۔ پاکستان کا آئین جو الیکشن کو انشور کرتا ہے 90 ڈیز میں، یہ پوری پی ٹی ایم کی حکومت، اس کے سارے فیسیلیٹیٹ
یہ کوشش کر رہے ہیں عدلیہ کے حکم کے باوجود کہ کس طرح الیکشن کو نہ ہونے دیا جائے جو آئین کی شرعی خلاف ورزی ہوگی. اچھا ویسے کبھی بالکل ٹھیک آپ کبھی بیٹھ کے سول سرچنگ کرتے ہوں گے تو احساس ہوتا ہے کہ جب پی ڈی ایم کہہ رہی تھی تحریک عدم اعتماد آنے سے پہلے کہ آپ انتخابات کرا دیں اسی وقت کرا دیتے, یہ مسئلہ ہی نہ ہوتا, لیٹ ہو گئے. دیکھیں پی ڈی ایم کی جو بات پی ڈی ایم کے حمایتیں ہیں جو پاکستان کو لوٹنے میں ایک دوسرے پہ چوری پہ الزامات لگاتی رہی ہیں. نہ ان کا نظریہ ایک ہے, نہ سوچ ایک ہے, نہ جھنڈا ایک ہے. جو بھی کیسز بھی یہ ہم کو مورز الزام ٹھہراتے ہیں لیکن یہ کیسز ان کے ہی ایک دوسروں پہ داخل کیے ہوئے تھے, ایک آدھ کیس کے زیادہ کیسز نہیں تھے. تو ان پہ جو الزامات ہیں وہ چوری کے الزامات ہیں, اور اللہ کا کرم ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کلین جماعت ہے, اس پہ کوئی میگا اسکینڈل آج تک. اچھا ویسے الزامات تو دیکھیں, بات سنیں, گزارش سنیں, اب اس طرح جنرلائز کرنا مناسب نہیں ہوتا. عمران خان صاحب پہ بھی الزامات ہیں کہ انہوں نے جو فارن فنڈنگ کیس ہے یا توشہ خانہ کیس ہے اس پہ نہیں جاتے, لیکن وہ کبھی بعد میں اس کا موضوع رکھیں گے. مرتضیٰ سولنگی صاحب اینی فائنل تھاٹ اس پہ؟ اور لال چند صاحب نے ایک آپ کے بارے میں بھی کامنٹ کیا ہے کہ آپ اس حوالے سے بھی کوئی ذکر کر دیتے, مرحوم ارشد شریف جو آپ کے بھی دوست تھے, میرے بھی دوست تھے. دیکھیں میرے دوست مالی وہ ایشو اٹھائیں گے جس کا مقصد جو اصل سوال جو ان سے پوچھا جاتا ہے اس سے توجہ ہٹانا ہو. وہ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ کوئی ماہر معاشیات تھے یا وزیر خارجہ تھے, تو آپ بتائیں نا کہ ہر جگہ آپ ان کو کیوں بھیجتے تھے جب بھی آپ کے لوگ کام خراب کر کے آ جاتے تھے, چاہے امریکہ ہو, چاہے چین ہو, چاہے سعودی عرب ہو. یہ ہمیں بتائیں قوم کو کہ 18 جون 2019 کو جب آپ نے جنرل باجوہ کو اکنامک ریوائیول کاؤنسل میں شامل کیا تو کیا سمجھ کے کیا کہ وہ ماہر معاشیات تھے؟ جو اصل سوال ہے ان کے جواب آپ دیں ہمیں. بالکل ٹھیک, بہت بہت شکریہ مرتضیٰ سولنگی صاحب, آپ کے وقت کا ہمارے ساتھ موجود تھے. شاہدہ رحمانی صاحب آپ کا بھی شکریہ, سردار شاہجہاں یوسف صاحب, لال چند مالی صاحب بہت بہت شکریہ. ناظرین گفتگو آپ نے سنی, پروگرام دیکھنے کا آپ کا بھی شکریہ. اجازت دیجیے, خدا حافظ.